علماء کرام اور اس نیک مجلس میں حاضری دینے والے ہمارے بزرگوں اور عزیز بچوں نوجوانوں اور اپنے اپنے گھروں میں بیٹھ کر اپنے ایمان اور دیندار ہونے کا ثبوت پیش کرنے والی دین کی باتیں سننے والی ماں اور بہنوں، میرا عنوان ہے کیا کہوں، کس سے کہوں، کیسے کہوں۔ کیا کہوں، کس سے کہوں، کیا کہوں۔ آپ لوگ جانتے ہوں گے کہ جب کسی کو کچھ کہنا ہوتا ہے تو اسے دیکھنا پڑتا ہے کہ ہمارے سامنے کون لوگ ہیں، کیسے لوگ ہیں، کس زبان اور بھاشا کو سمجھنے والے ہیں، تب وہ جا کے کہنے کا انداز اختیار کرنا۔ برا نہ لگے اے میرے دھکرا کے مسلمان بھائیوں اور اسلامی بہنوں، حق بات کڑوی ہوتی ہے، سچ بات کڑوی ہوتی ہے، چاہے وہ بات دنیا سے متعلق ہو اور چاہے دین سے متعلق۔ دنیا سے متعلق کوئی کڑوی بات کہے تو لوگ برداشت تو کر لیتے ہیں، لیکن دین میں کوئی حق بات کہے تو بہت ہی کم ہی لوگ برداشت کر پاتے ہیں۔ یہ سچ ہے کہ نہیں؟ ہم لوگوں کا سینہ، اگر آپ کے پاس کوئی ہتھیار ہو اس وقت، دھکرا کے سارے مسلمان سن لیں، اللہ کو گواہ بنا دیں، یہ آپ کے خادم، آپ سے محبت کرنے والے، آپ کو جنت کی راہیں دکھانے والے، آپ کو جہنم کی راہوں سے آگاہ کرنے والے، یہ بچوں کی تربیت سکھانے پر، والدین کے حقوق پر، بھلائی کیا ہے گناہ کیا ہے یہ بتلانے والے جو آپ کے گاؤں میں آئے ہوئے ہیں، محنت کر کے اپنے کاروبار کو چھوڑ کر، جبکہ پورا دن ڈیوٹی کیا ہے ان لوگوں نے، کیا بولا جائے، تیاری کیا ہے، رب کے کلام کو یاد کیا ہے، رسول کے فرمان کو یاد کیا ہے، کس انداز اور اسلوب اور طریقے سے کہا جائے کہ لوگوں کے سمجھ میں بات بیٹھ جائے، لوگ عمل کریں۔ محنت کا اندازہ آپ نہیں کر سکتے، لیکن کھودن پہاڑ تو نکلی چوہیا چوروا۔ برا نہ لگے، کھودا پہاڑ تو نکلی چوہیا۔ الحمدللہ اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے، اور چونکہ آپ کا گاؤں میرے گاؤں کا پڑوسی ہے، آپ سب کی ذریعی جمعیت اہل حدیث بلرام پور صدر دفتر تلسی پور آپ کے پڑوسی ہے، زیادہ تر پروگرام ہم آپ کی جمعیت کا آپ کے گاؤں میں ہوتا ہے، ہر سال ہوتا ہے، لیکن کیا لوگوں کو خبر نہیں ہے کہ مریں گے؟ اور یہ آج کا پروگرام اگر وہ طاقت رکھتے تھے آنے کی تو ان کے خلاف دلیل بنے گا، دلیل بنے گا۔ خوش نصیبی ہے، سعادت مندی ہے، نیک بختی ہے، اے میرے اس پروگرام میں حاضر ہونے والے نوجوانوں، اے میرے بزرگوں، اللہ تعالیٰ کا احسان
रब कायनात ने आप लोगों को तौफीक दी घंटा 2 घंटा बैठकर सुनने की, अल्लाह अमल करने की भी हम लोगों को तौफीक। आप नहीं जानते हैं इस प्रोग्राम जो फरिश्ते दुआ करते हैं, अल्लाह पर बिछाता है, अल्लाह सकीनत और इत्मीनान हासिल करता है। सुन लीजिए, फरमाने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि अगर कोई शख्स मस्जिद गया इस नियत से कि वो दीन की बात सीखेगा या दीन की बात सिखाएगा, मस्जिद आया किस नियत से? इस इरादे से कि वो दीन की बात सीखेगा या सिखाएगा, उसे मुकम्मल पूरे हज का सवाब मिलेगा। ये खुसूसी मौका मिलता है, लौटे लफारी लोगों को ये मौका नहीं मिलता है। और अल्लाह ताला जिस बंदे से मोहब्बत करता है, जिस बंदी से मोहब्बत करता है, उसे दीन की समझ देता है, उसे दीन की मैं युरिदिल्लाहु बिही खैरन युफ़क़्क़िहु फ़िद्दीन, जिसके बारे में अल्लाह भलाई का फैसला फरमाता है, उसे दीन की समझ देता है। दीन की समझ आएगी जब दीन समझाने वालों से ताल्लुक रखोगे, दामाद से ज्यादा उनकी कदर करोगे, उनके इज्जत करोगे, उनकी चापलूसी करोगे, उनके पास बैठकर दीन को सीखोगे। अल्लाह की कसम, अल्लाह हमारे उलमाए किराम के वालिदैन को बख्श देना, इनकी सेहत में, इल्म में, अमल में बरकत अता फरमाए रब्बुल आलमीन। इखलास और पूरी ईमानदारी के साथ जिंदगी के आखिरी सांस तक दीन हक को फैलाने, सुनाने, समझाने की तौफीक अता फरमाए, कबूल फरमाए। क्या आप लोग समझते हैं कि दोघरे वाले खाली खेती करते हैं, नहीं खाली तिजारत करते हैं, नहीं खाली मशगूल है, बेचारे नहीं मशगूल है, इनका डिस्टर्बिंग नहीं होते प्रोग्राम में। आज ठंडी का मौसम नहीं है, अकील बाबू से ज्यादा कौन मशगूल है? तजीद अकील बाबू से अल्लाह का फضل है, अल्लाह ने नवाजा है नेमतों से, इसके बावजूद अपना पेट्रोल भरकर अल्लाह गुरूर घमंड से बाबू को बचाए, रियाकारी से कबूल फरमाए, अपना पेट्रोल भरकर। आप जैसे जिस्मानी तौर पर कुछ वजह से कुछ ना कुछ बीमारी भी होगी, अल्लाह शिफा दे। गाड़ी खुद चलाकर आते हैं और जब से आते हैं पूरा प्रोग्राम सुनते हैं, और सिर्फ सुनते ही नहीं, पूछ लीजिए मौलवी जुबैर साहब ने क्या बोला। अगर मौलवी जुबैर साहब ने 30 मिनट की तकरीर की तो 15 मिनट की तकरीर बोला। बिरादर तारिफ ने क्या, मौलवी हसन साहब ने क्या कहा, यार सुनते हैं गौर से सुन। ये हमारे धोखरा के लोगों की आज बहुत बड़ी हिरमा नसीबी है कि उलमा आए हैं, तलबा आए हैं, दीन की बात सुनाने के लिए, जहेज लेने के लिए नहीं आया है, आपसे पैसा मांगने के लिए नहीं आया है, आपकी गोल बाटी खाने के लिए नहीं आया है, आपकी दरबारदारी करने के लिए नहीं आया है, आपके यहाँ रिश्ता लगाने के लिए नहीं आया है, आपके यहाँ रिश्ता देने के लिए नहीं आया है, एक अहम रिश्ता निभाने के लिए आए हैं कि धोखरा वाले हमारे मुसलमान भाई हैं, हमारे किबले की जानब मुँह करके नमाज पढ़ने वाले हैं, हमारे कुरान पर ईमान रखने वाले हैं, हमारे नबी के उम्मती हैं। चलो अपने भाइयों से भी कुछ दो बातें कोई मकसद पाओ, कोई और इनका मकसद, इनको तो अपना मकसद अल्लाह से लेना, क्या अल्लाह ताला कबूल फरमा दो। इसके बदौलत अल्लाह ताला ने ना पब्लिक का भी सरदार और अगवा बनाया, इंशाअल्लाह जन्नत के अंदर भी आगे दाखिल करेगा इंशाअल्लाह। लाख हमारे पास डोकरा वालों, लाख
دین کی خدمت. کیا دین کی خدمت انہی کی ذمہ داری ہے؟ عورتوں کی ذمہ داری ہے, بڑے لڑکوں کی ذمہ داری ہے, پتوان کی کچھ ذمہ داری ہے, گھر کے عورتوں کی کچھ ذمہ داری ہے کہ نہیں؟ عزیز طارق نے کہا کیا اولاد کی تربیت ہے ذمہ داری کی نہیں. ایک تو ہم سب کیا ہے, میم سین لام میم مسلم, ہمارا آدھار کارڈ کیا ہے؟ اسلام. مسلمان ہم نام کے رہ گئے ہیں, کرتوت کے غیرے سے بھی آگے بڑھ گئے ہوتے ہوتے. کیا پورے دھوکرا کے اندر الحمدللہ ایسے ایسے علماء ہیں میرے بھائی, اللہ ان کو سب دے آمین, جو مدینہ منورہ سے پانی بڑے بڑے اداروں کے ذمہ دار ہیں. انشاءاللہ العزیز ہمارے یقین و گمان کے حساب سے مخلص ہے بڑی بات نہیں. قرآن و حدیث پر عمل کرنے والے ہیں اور قرآن و حدیث کے پرچارک. اگر یہ کھڑے ہو جائے الیکشنوں میں تو شریف النفس لوگ انہی کو ووٹ دیں, کیونکہ یہ جب اگوائی کریں گے تو امت کی رہنمائی. پورے دھوکرا میں یہی 7-8 آدمی ہے. یہ ان لوگوں کی بھی سستی اور لاپرواہی ہے جو نہیں آئے ہیں, اور جو آئے ہیں انہی کا بڑا جرم. کیسے بڑا جرم ہوا؟ میں تو آیا ہوں مولانا, کیسے آپ کہہ دیے؟ میرے بھائیوں اس پروگرام کا پرچار کن کن لوگوں نے کیا؟ خبر تھی کہ نہیں کیا دھوکرا میں پروگرام ہے؟ اگر نہیں خبر تھی تو پروگرام کرنے والے کو اس کی اگلے پروگراموں میں خیال. دوسری بات, آج مرد چند آئے ہوئے ہیں, عورتیں کہاں؟ آپ لوگ جنت جانا چاہتے ہو, اپنی بیویوں کو نہیں لے جانا چاہتے ہو, اپنی بچیوں کو جنت میں نہیں لے جانا چاہتے ہو, آپ لوگ شرک سے توبہ کرنا چاہتے ہو, بچنا چاہتے ہو, اپنی بیویوں کو, اپنی بچیوں کو, اپنی بہوؤں کو, اپنی پوتیوں کو, اپنی نتنیوں کو شرک اور کفر سے نہیں بتانا چاہتے ہو. آپ نیک بننا چاہتے ہو, صالح بننا چاہتے ہو, اور اپنے گھر کی عورتوں کو نیک نہیں بنانا. سن لو, اگر گھر کی عورت نہیں نیک ہو پائے گی تو آپ مکمل نیک نہیں ہو پائے. آپ لوگوں نے عورتوں کے بیٹھنے کا کوئی انتظام کیا؟ لوگ کہتے تھے مولانا مسجد میں کہاں ہے, اس کا انتظام نہیں. مسجدیہ کے بچوں, مسجدیہ کے پورب جگہ پروگرام ہوتے نکل کے دیکھیں کہ ہے کوئی اللہ والی اپنے برآمدے پہ بیٹھ کے سنے. میں نہیں جانتا ہوں جو اللہ سن بھی رہے, کیوں نہیں عورتوں کے لیے انتظام کیا؟ یہ بابو کا مسجد کے پورب ایک چھپر پڑا ہوا ہے کہ نہیں پڑا ہوا؟ ٹینک لگانے کی ضرورت نہیں تھی, چادر گھر سے لا کر کے گھیر دیتے کہ نہیں دیتے, چٹائیں بچھا کے. ارے اتنے غریب ہیں ہم لوگ, اتنے نادار ہیں ہم لوگ, اتنے مسکین ہیں ہم لوگ کہ 10-20 کرسی لا کر کے نہیں رہ سکتے ہیں اور تو تاکہ وہ دین کی بات سنیں. مولانا زبیر صاحب معاف کیجیے, کر سکتے کہ نہیں کر سکتے؟ وائے ناکامی بتائے, کارواں جاتا رہا اور کارواں کے دل سے احساس جانا. یہ بد احساسی دین کے بارے میں, دین کی باتوں کو سننے, سمجھنے اور عمل کرنے کے بارے میں ہے. ہم لوگوں کی لاپرواہی اور تباہی کا دہانا ہے. ہمیں بنی اسرائیل میں ہلاک وہ لوگ بھی ہوئے تھے جو بھلائی پر عمل کرتے تھے لیکن بھلائی کی دعوت نہیں دیتے. بچے کون؟ جو خود برائی سے بچتے تھے اور برائی سے بچانے کی کوشش کرتے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کامیاب کون ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم میں سے ایک گروہ ہونا چاہیے, ایک ٹیم ہونا چاہیے, ایک ٹیم ہونا چاہیے جو بھلائی کا حکم دے اور برائی سے روکے. یہی لوگ کامیاب ہوں گے. یہ چیز میرے بھائیوں بہت ہے. کیوں لوگ نہیں آ رہے ہیں؟ 2 وجہ ہو سکتی, اور دونوں وجہوں کو سب کو ختم کرنا چاہیے. ایک اللہ پر ایمان لانے والے ہو, آئے دھوکرا والو, ایک رسول کے امتی ہو, آئے دھوکرا والو, ایک قرآن پر ایمان رکھنے والے
راہ نجات پر نشانہ ماننے والوں اے لوگوں، سب کے سب بات عطا رحمان سعیدی کی سن. لوگ کیوں نہیں آئے؟ یہ بھی ہو سکتا ہے دوکرا میں پارٹی بندی ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے. اختلاف، سوچ کا اختلاف، اپنے بنائے ہوئے مذہب کا اختلاف اور اپنے اپنے کریکٹر کا یہ اختلاف غیر محبوب چیز ہے، پسند نہیں چیز ہے. اتفاق کرو، اتحاد کرو آئے میرے دھوکرا کے مسلمانوں، اتفاق و اتحاد کرو. کس چیز پر؟ رب کے کلام قرآن مجید پر، نبی کے پیغام حدیث پر. جس طرح صحابہ کرام نے آپس میں اتفاق کیا تھا. رب کائنات کا آرڈر اور حکم ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. اللہ کی رسی علی بن ابی طالب کے قول کے مطابق قرآن مجید اور نبی کی احادیث کو مضبوطی سے تھام لو اور آپس میں گروہوں اور فرقوں میں نہ. آج ہم نے اپنے دین کو، دین اسلام رب کا اتارا ہوا دین ہے، نبی کا فرمایا ہوا وہ دین ہے. لوگوں نے اپنے اپنے پیروں پیغمبروں اپنے اپنے حساب سے لوگوں نے دین بنا لیا. کوئی درگاہ پہ جا رہا، کوئی مزار پہ جا رہا، کوئی شرک کر رہا، کوئی کفر کر رہا، کوئی بدعت کر رہا، کوئی خرافات کر رہا، کوئی توحید. سب کے سب توحید والے ہو جاؤ، شرک سے اپنے آپ کو بچا لو. اور اگر دنیاوی کوئی اختلاف ہے یا سیاسی کوئی اختلاف ہے، اللہ کے واسطے صلح اور مصالحت کرو، کیونکہ سب مسلمان. دوسری وجہ یہ بھی ہو سکتی کہ لوگوں کے اندر دینی دھارمک جاگرکتا نہیں، دینی بیداری نہیں. خالی نماز پڑھ لینا بس یہی ایمان ہے. وہ لوگ تو ضرور کبھی نہ کبھی آئیں گے جو نماز پڑھتے ہیں، اور جن کو نماز پڑھنے کی اللہ توفیق ہی نہیں دیتا، اللہ انہیں ہلاک کرتا، اللہ انہیں برباد کی. دنیا کے کاموں میں تو بہت جوش، بہت چالاک. ہائی برن میں کون بڑھیا گیہوں بوا جائے کہ بالکل ایک دانہ پر 10 کنٹل لگ جائے. مرغی پالن کرے تو کمن چیز کھواوا جائے اتنا مہنگ 2 کلو کا ہو جائے. گندما کب کٹے، کیسے کٹے، کیسے ملیا پہنچے تاکہ نوٹیا مل جائے. دنیا کے کام میں سب پڑوس کا اگر 1 فلور ہے تو ہم 2 فلور کیسے بنائیں؟ اس کی فکر ہے. اسی لیے پیدا کیے گئے ہیں دھوکرا والے اور ہم لوگ، اسی لیے دادا پیدا کیے گئے ہیں، اس لیے پیدا کیے گئے ہو. کان کھول کر کے سن لو، یقین کر لو. اس لیے پیدا کیے گئے ہو کہ اللہ ہی کی عبادت کرو، اور اللہ کی عبادت کرنے کے لیے ضروری ہے دین کی صحیح معلومات حاصل کرنا. ورنہ سبھی سرجن بنا دوں، سبھی ڈاکٹر بنا، سبھی پٹواری بنا، سبھی نیتا بنا. پیدا کس لیے؟ اے میرے باؤں اور بہنوں، اے میرے بھائیوں، بزرگوں، نوجوانوں، کس لیے پیدا کیے گئے ہو؟ اللہ نے دنیا میں کھیت کس لیے دیا، گھر کس لیے دیا، بیوی کس لیے دیا، والدین کس لیے دیا، اولاد کیوں دیا، موٹر سائیکل کیوں دیا، سانس لینے کے لیے ہوا کیوں چلائی، سورج کیوں نکالا، چاندی رات کیوں بنائی، تمہارے کھیتوں سے فصلوں کو کیوں بھایا؟ تاکہ ان نعمتوں کا شکریہ ادا کرو، اللہ کی عبادت. اس کے لیے پیدا کی. اور جان لو یہ دنیا کی 60 سال 50 سال 30 سال کی زندگی مٹنے والی ہے. نہ یقین ہو تو اپنے دادا لوگوں کو دیکھ لو. لاؤ کوئی دادا خبر سے نکال ہے، لاؤ کوئی نانا جب مر گئے ہیں خبر سے، مرے کہ نہیں مرے، کس حالت میں ہے ہمیں پتا نہیں. ہم اللہ تعالیٰ سے ان سے بخشش و مغفرت کی بھیک مانگتے ہیں. کس حالت میں ہے جانتے ہیں؟ یہی حال ہم لوگوں کا ہے. مریں گے، جنازہ پڑھا جائے گا، ماں اور بہنیں بھی سنیں. شرم آنی چاہیے ماں اور بہنوں کو بھی. اگر جاگ رہے تو سن لو عطا رحمان سعیدی کا یہ پیغام. شرم آنی چاہیے. اگر تمہارا شوہر، تمہارا
आपके लिए बैठने का इंतजाम नहीं किया, अगले प्रोग्राम में इंशाल्लाह होगा। क्यों नहीं आए? क्या वजह थी? क्या वो नापाक थे? ऐसे नापाक को घर से भगाओ। कहां प्रोग्राम हो रहा है? अल्लाह के घर में, मस्जिद के अंदर, जो मोमिनों के लिए सुकून का जरिया, जिससे हमारा और अल्लाह का संबंध और ताल्लुक मजबूत होता है। आपका शौहर क्यों नहीं आया? क्या वो नापाक? ऐसे नापाक को नापाक गड्ढे में लेकर डाल दो, या तो उसे पाक करो, धुलाई करो। आपका लड़का प्रोग्राम में, मेरी माँ बहनों क्यों नहीं आया? वो भी मस्जिद के अंदर। आज अगर कोई आए इस मस्जिद के अंदर आल्हा गाने लगे, आज अगर कोई आए इस मस्जिद के अंदर ढोल और ताशा बजाने लगे, आज कोई आए इसमें पतुरिया नचाने लगे, आप लोगों को तकलीफ होगी कि नहीं होगी? आज तो आपकी मस्जिद के अंदर वो बेचारे अल्लाह उनकी मेहनतों को कबूल फरमाने, जो आपको जन्नत की राह दिखाने की, जहन्नम की जगत से आगाह करने क्यों नहीं है? तो या तो जहालत करना चाहिए, इंसान दोनों चीजों को। वही मैंने कहा, क्या कहूं, कैसे कहूं, किससे? आखिरी बात, वक्त बहुत ज्यादा, लोगों दुनिया को जायज तरीके से इस्तेमाल करो। रब ने हुक्म दिया, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरह, जायज तरीके से दुनिया को इस्तेमाल करो, नाजायज तरीके से नहीं। ज्यादा फिक्र करो, इस दुनिया में जो धरती है, जमीन है, उसके नीचे जाओ। हम सब जाएंगे कि नहीं जाएंगे? है कोई पहलवान? है कोई पहलवान मौत का भगाया क्या? आज नौजवान मोबाइल लेकर के मारने का शैतानियत करें, जहन्नम की राह को अख्तियार किए हुए हैं। बूढ़े भी वही हैं, मस्जिदों में भी नहीं आते, वगैरह वगैरह कितनी कमी। एक दो जख्म नहीं, सारा बदन। आज हमारे अंदर, हमारे घर के अंदर, हमारे बच्चों के अंदर, हमारे घर की महिलाओं महारानियों के अंदर क्या क्या कमी है, कौन नहीं जानता? दूसरे गल के, दूसरे आंखें का, अपने आंखी का शाहतीर ने दिन में पड़ा हमारे नाई भी निगाह है, नाई देखा है, और दूसरे आंखी में है तनिक तिनका पड़ जाता है, खाना है बात। अपनी कमी हम नहीं देखते, अपनी गलती नहीं देखते। ये मेरे भाइयों साथ आखिरत की तैयारी करो। बहुत सारी चली गई, जिनका सिक्का जमा हुआ, जिनकी तूतियां बोलती, बहुत कुछ किया। आखिरत की तैयारी करो, जरूर करो। और खुद ही नहीं, जैसा कि अजीज़ तारिक ने और मौलाना जुबैर साहब ने, हसन साहब ने कहा, अपनी बीवी बाल बच्चों से को भी आखिरत की तैयारी करवाओ। सही कह रहा हूं या गलत कह रहा हूं? या अय्युहल्लज़ीना आमनू ओ अनफुसकुम व अहलीकुम नारा। ऐ ईमान वालों, ऐ मुसलमानों, जो अपने आप को मुसलमान कहते हो, चाहे मर्द हो या औरत, सब कहते कि नहीं? हाँ, मुसलमान वाला लोग जुम्मा पढ़ लो पक्का मुसलमान, जनाजा पढ़ लो हुजूर बड़ा मुसलमान, ईद बकरीद पढ़ लो बहुत बड़ा मुसलमान, और गोश्त खाओ मुसलमान, खतना कराए लो मुसलमान। भाई मुसलमान, मुसलमान हो तो मुसलमान, तो फिर कहेंगे मुसलमान। बाकी सब गाय, बुनियाद रीढ़ की हड्डी में लाख गोश्त लगा हुआ है, लाख गोश्त लगा हुआ, रीढ़ के हड्डी नहीं है तो बैसाखी बल में कितना दिन चल भो? अपने बाल बच्चों को जहन्नम किया, खुद बचो, अपने बाल। यही नेक आदमी की पहचान है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको अपने गुनाहों से सच्ची तौबा करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। दुनिया भी हमारी संवारे, आखिरत भी हमारा बना दे। रब्बुल आलमीन जो हमारे असातिज़े किराम या वालिदैन या बाप दादा वफात पा गए हैं और उनकी वफात तौहीद पर हुई है, रब्बुल आलमीन तू उन्हें बख्श दे,
उनके लिए हम सबों को सदक़े जारिया बना दे। फिर आखिरी गुजारिश, अगला प्रोग्राम हर महीना प्रोग्राम कोई भी आए, अगले प्रोग्राम में बाकायदा लेकर दौरा पूरे काम, ताकि आप अल्लाह के यहाँ कह सको ना कि मैंने सबको दावत दिया था, बुलाया था। अल्लाह इसी के बदौलत तो हमें बख्शे, हमारे बीमार बच्चे को सुबह औरतों के लिए भी इंतजाम बरामदे में, मस्जिद में अगर आ सके तो यहाँ भी पर्दा लगाए, कहेंगे ठंडे तो किसी भी के बरामदे की साया माशाल्लाह मैं बहुत अच्छा है इस मस्जिद का, आवाज दूर तक जाती। ये मस्जिद के पूरब साइड में बाबू का जो छप्पर वाला उसी को साफ कर दो, चंदन घेर दो, तब पैरा बिछा दो।